میرے بھائیو اختلافات جو ہوتے ہیں سب سے بڑی چیز کیا ہے؟ بد اخلاقی، بد زبانی، سخت مزاجی، یہ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ غلط رویہ استعمال کرنا، احترام نہ کرنا، عزت نہ کرنا، بد اخلاقی کرنا، بد زبانی کرنا. آپ کے پاس اگر کوئی آتا ہے آپ اس کے ساتھ بد اخلاقی کریں گے، بد زبانی کریں گے، اخلاق حسنہ کا مظاہرہ نہیں کریں گے تو یقیناً وہ ناراض ہو کر کے آپ سے الگ ہو جائے گا. اسی لیے اسلام نے بڑی تاکید کی ہے ملنے کے وقت اپنے بھائی سے سلام کرو اور سلام کے ساتھ اگر مسافہ ملا لو تو نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا دو مومن اگر آپس میں آمنے سامنے ہونے کے بعد اگر مسافہ ملا لیتے ہیں تو مسافہ ملانے کے ساتھ ساتھ اگر ایک دوسرے کے حق میں دعائے مغفرت کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کے پچھلی زندگی کے سارے گناہوں کو معاف کر دیا کرتا ہے.